सबसे इम्पोर्टेंट सवाल जो कि यही सुनने में आ रहा था कि हज 2024 के अखराजात में कमी लाई जाए। इस बार ये सोचा जा रहा था, बताया जा रहा था कि हज बाय रोड होगा या बहरी जहाज से सोचा रहा है। यहाँ पे एक चीज़ मैं क्लियर करता चलूँ, जैसा कि अभी बताया जा रहा है कि हज दरख्वास्तें टाइम से पहले जमा होंगी। अब यहाँ पे रिहायशों के बारे में अपडेट आ चुकी है, क्योंकि पहले सालों में ऐसे होता था मदीना के अंदर कुछ हुज्जाज को मरकज़िया के अंदर मिली थी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले दुरूद सलाम अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला नबीना व हबीबना मुहम्मद व आलिहि व अस्हाबिहि सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। मैं हूँ मोहम्मद इमरान, मौजूद हूँ सऊदी अरब में। तो हज 2024 के हवाले से पिछले चंद दिनों से डेली की अपडेट मैं दे रहा था, और पाकिस्तान वजारत मज़हबी अमूर के नए वज़ीर अनीक अहमद साहब जो कि सऊदी अरब 5 रोज़े दौरे पर गए हुए थे, तो आज की वीडियो में मुकम्मल डिटेल मेरे पास आ चुकी है और तमाम तर चीज़ों की डिटेल मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और कुछ इसके अंदर कन्फ्यूजन भी है वो भी इंशाल्लाह मैं क्लियर करूँगा। जैसा कि शॉर्ट हज पैकेज के बारे में है, और उसके अलावा किस्तों से रकम जमा करवाई जाएगी उसके बारे में भी थोड़ी मालूमात है। तो चलिए वीडियो का बाकायदा आगाज़ करते हैं। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं कि जो जो लोग हज का इरादा रखते हैं या उम्रा का इरादा रखते हैं, अल्लाह पाक हर मुसलमान के लिए आसानियाँ पैदा फरमाए, और जो जो लोग मुश्किलात परेशानियों में हैं, अल्लाह पाक हर मुसलमान की तमाम तर मुश्किलात परेशानियों को आसान फरमाए। कमेंट सेक्शन में आमीन लिख दीजिए, क्या पता किसी एक के आमीन बोलने से ये दुआ तमाम लोगों के लिए कबूल हो जाए। तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर, सब्सक्राइब लाजमी कर लें, क्योंकि हज और उम्रा के हवाले से जो भी लेटेस्ट अपडेट आती है मैं आपके साथ शेयर करता रहता हूँ। पाकिस्तानी वजीर निगरान वजारत मज़हबी अमूर अनीक अहमद साहब जो कि 5 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब में गए हुए थे, तो उन्होंने बताया है कि पाकिस्तान की हज पॉलिसी जो कि मुकम्मल तैयार हो चुकी है, और वो इंशाल्लाह अगले महीने अक्टूबर में उसका बाकायदा ऐलान किया जाएगा, और मंजूरी के लिए निगरान काबीना के पास भी भेज दिया है। और उसके अलावा उन्होंने बताया कि वो सऊदी अरब 5 रोज़े दौरे में जाने का मकसद ये था कि तमाम तर चीज़ों को हतमी शक्ल दी जाए, जैसा कि रिहायशों का सिस्टम था, और उसके अलावा ट्रांसपोर्ट का था, और उसके अलावा सऊदी अरब में बाकी तमाम तर मामलात को उन्होंने कहा कि हतमी शक्ल दे दी गई है। सबसे अच्छी बात उन्होंने बताई है कि सऊदी अरब में जो दौरा था वो कामयाब रहा है, और सऊदी हुकाम ने यकीन दहानी कराई है कि हज 2024 में पाकिस्तानी आज़मीन हज के लिए मज़ीद सहूलियात में इजाफा होगा। एक सबसे इम्पोर्टेंट सवाल जो कि यही सुनने में आ रहा था कि हज 2024 के अखराजात में कमी लाई जाएगी, तो उसके जवाब में उन्होंने बताया कि अगर हज 2024 के अखराजात में कमी ना लाई जा सकी तो हज 2024 की जो कीमत है वो हज 2023 से ज़्यादा नहीं होगी, क्योंकि डॉलर कभी ऊपर जा रहा है कभी नीचे आ रहा है, तो जिसकी वजह से अखराजात में इजाफा हो रहा है। और उसके अलावा उन्होंने बताया है कि पाकिस्तान के जो कैटरिंग और बाकी तमाम तर चीज़ों के जो अखराजात हैं वो बाकी तमाम तर मुल्कों से कम, और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो एयर टिकट्स हैं, क्योंकि इसी में ही सबसे ज़्यादा इजाफा होता है, तो उन्होंने बताया कि एक और नई कंपनी भी आ चुकी है जैसा कि सरीन एयरलाइन है, उन्होंने कहा उसके आने से किरायों में मज़ीद कमी होगी। कंपनियों से भी कोटेशन मांग ली गई है, तो इनका भी बहुत ही जल्द इंशाअल्लाह फैसला हो जाएगा, और हज 2024 के किरायों का और तमाम तर चीज़ों का बहुत ही जल्द फैसला हो जाएगा। इसके अलावा सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो कि इस बार ये सोचा जा रहा था, बताया जा रहा था कि हज बाय रोड होगा या बहरी जहाज से सोचा जा रहा है, तो उन्होंने कहा इस बारे में अभी तक कोई फैसला नहीं हुआ। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ हुज्जाज के लिए जब होटल्स की बुकिंग होती है, ट्रांसपोर्ट की बुकिंग होती है या कैटरिंग की बुकिंग होती है, तो वो अंडर टेबल कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, इसमें बहुत ज़्यादा करप्शन होती है, तो इसलिए उन्होंने कहा है कि इस बार जो ये कॉन्ट्रैक्ट होंगे ये ऑन एयर मतलब सबके सामने इनको लाया जाएगा। उन्होंने कहा है कि हमने सऊदी अरब हुकाम से रिक्वेस्ट किया है कि हमें अर्ली फ्लाइट शेड्यूल दे दिया जाए, जिससे वो अपने तमाम तर चीज़ों को हज 2024 के इंतजामात को मुकम्मल कर सकें। यहाँ पे एक चीज़ मैं क्लियर करता चलूँगा, जैसा कि बताया जा रहा है कि हज की दरख्वास्तें टाइम से पहले जमा होंगी, और उसके अलावा हज का जो दौरानिया है वो दिन है वो कम किए जा रहे हैं, हज के जो अयाम हैं उनको कम किया जा रहा है। तो इसके बारे में क्या हकीकत है? एक सवाल पर उन्होंने बताया है कि हज की दरख्वास्तें अगले महीने हज की पॉलिसी आ जाएगी, उसके बाद फिर टाइम से पहले हज की दरख्वास्तें जमा की जाएंगी, और पहले कोशिश ये की जा रही है कि शायद हज की जो कीमत है वो भी किस्तों में जमा की जाए। लेकिन जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है हज का दौरानिया, वो उन्होंने बताया कि सरकारी सतह पे जो लोग हज करते हैं वो भी 40 दिन का होता है, उसका दौरानिया कम करके 20 से 22 दिन किया जा रहा है। ये तमाम लोगों के लिए नहीं होगा, ये मुझे अभी क्लियर नहीं है, अभी आने वाली जो लेटेस्ट अपडेट है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये सरकारी सतह पर जो हज करते हैं ये उनके लिए है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जैसा कि वो किस्तों के बारे में मैं बता रहा था कि हज की जो कीमत है वो किस्तों में जमा की जाएगी, तो इसके लिए लॉन्ग टर्म हज पॉलिसी बनाई जाएगी।
پہلے تو ایسا ہوتا ہے کہ ہر سال نئی پالیسی بنائی جا رہی ہے، پچھلے سال جو حج پالیسی تھی وہ اور تھی، اس بار اور بنائی جا رہی ہے، تو اس کے لیے ایک لانگ ٹرم حج پالیسی بنائی جائے گی جس کے ذریعے حجاج اپنی جو حج کی قیمت ہے وہ قسطوں میں جمع کروا سکیں گے۔ اور پہلے دوروں میں بھی ایسا ہوتا تھا، حجاج اپنی جو حج کی قیمت ہے وہ قسطوں میں جمع کرواتے تھے۔ اب میں آپ کو حج 2024 کا کوٹا بتا دیتا ہوں۔ پچھلے سال بھی یہی تھا، 1,79,210 حجاج کا کوٹا اس بار بھی پاکستان کو مل چکا ہے۔ اب ذرا امپورٹنٹ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتا ہوں۔ انیق احمد صاحب نے بتایا ہے کہ اس بار جو پاکستانی عازمین حج کی خواتین ہیں ان کے لیے ایک ہی کلر کا سکارف جو ہے نا متعارف کرایا جا رہا ہے۔ اس سے یہ ہوگا کہ خواتین گم ہونے کا خطرہ یا وہ کہیں آگے پیچھے ہو جاتی ہیں تو اس کے ساتھ آسانی سے پہچان ہو جائے گی۔ اور اس کے علاوہ جو عازمین حج ہیں پاکستان سے جاتے ہیں ان کا سب سے جو مین سوال ہوتا ہے ان کا سامان گم ہو جاتا ہے، بیگ گم ہو جاتے ہیں، تو وہ بھی انہوں نے کہا کہ اس بار ایک ہی کلر کے بیگ ہوں گے لیکن اس کے اوپر QR کوڈ اور حجاج کا نام اور تمام تر ڈیٹیل اس کے اوپر لکھی ہوگی۔ وہ جو ہے نا آپ کو سعودی عرب میں جا کے بیگ ملیں گے اور اس سے جو ہے نا آپ کا جو بھی سامان ہوگا وہ آگے پیچھے نہیں ہوگا، گم نہیں ہوگا۔ اب یہاں پہ رہائشوں کے بارے میں اپڈیٹ آ چکی ہے، کیونکہ پہلے سالوں میں ایسے ہوتا تھا مدینہ کے اندر کچھ حجاج کو مرکزیہ کے اندر ملی تھی اور کچھ کو یعنی کہ جو مسجد نبوی ہے اس کے قریب تھی اور کچھ کو اس سے دور ملی تھی، جس کی وجہ سے حجاج کافی پریشان تھے، پھر ان کو نماز کے لیے آنے جانے کا بھی مسئلہ تھا۔ تو وہ پاکستانی وزارت مذہبی امور کے انیق احمد صاحب نے انہوں نے یہ بتایا کہ اس بار غور کیا جا رہا ہے، کنفرم نہیں ہے، صرف انہوں نے کہا کہ ہم غور کر رہے ہیں کہ مدینہ کے جو ایام ہیں ان کو کم کیا جائے، جیسا کہ وہ پہلے 8 دن رہتے تھے اب اس کو کم کر کے 4 دن کیا جا رہا ہے۔ اگر ایسا کیا گیا تو وہ کہہ رہے ہیں تمام لوگوں کو مرکزیہ کے اندر مسجد نبوی کے اندر قریب رہائشیں ملیں گی اور اس کے بعد وہ باقی دن مکہ کے اندر، عزیزیہ کے اندر یا بیت قریش میں گزاریں گے۔ وہ کہہ رہے ہیں وہاں پہ رہائشوں کا اتنا زیادہ مسئلہ نہیں ہوتا۔ اور پاکستانی عازمین حج کے ساتھ جو پاکستان کے ساتھ معاونین حج آتے ہیں اس کے بارے میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ انہوں نے بتایا کہ ان کی جو تعداد ہے، پہلے خواتین چند ایک ہوتی تھی اور اس کے ساتھ مرد ہوتے تھے، تو خواتین کی تعداد کو بھی بڑھانے کے بارے میں غور کیا جا رہا ہے۔ تو انشاءاللہ میں بہت ہی جلد جو عازمین حج کے ساتھ معاونین حج آتے ہیں پاکستان سے اس کے بارے میں ایک ڈیٹیل ویڈیو بناؤں گا، کیونکہ وہ صرف سرکاری ڈپارٹمنٹ سے آتے ہیں جیسا کہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ ہے، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے اور بھی جتنے ڈپارٹمنٹ ہے، اس میں آپ کیسے آ سکتے ہیں اگر آپ آنا چاہتے ہیں تو انشاءاللہ بہت ہی جلد اس پہ میں ایک ڈیٹیل ویڈیو بنانے والا ہوں۔ اب یہاں پہ روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کے بارے میں بات کر لیتے ہیں۔ پچھلے سال وہ صرف اسلام آباد ایئرپورٹ پہ تھا، تو پچھلے بار بھی انہوں نے کہا تھا کہ کوشش کریں گے اگلے سالوں میں باقی ایئرپورٹس پہ اس کو لاگو کریں گے۔ اب یہاں پہ ایک چیز طلعہ محمود صاحب کو ہمیں نہیں بھولنا چاہیے، کیونکہ حج 2023 کے انتظامات میرے حساب سے، آپ کا مجھے نہیں پتا، جو لوگ حج 2023 کر چکے ہیں وہ لازمی بتائیے گا کہ آپ کو حج 2023 کے انتظامات کیسے لگے تھے۔ میرے حساب سے حج 2023 کے انتظامات تمام تر چیزیں بہت ہی زبردست تھی، لیکن انہوں نے اس بار بھی کوشش کی تھی کہ باقی ایئرپورٹس پر روڈ ٹو مکہ پروجیکٹ کو لاگو کیا جائے، تو اس بار سعودی حکام نے کراچی ایئرپورٹ کو الاؤ کر دیا ہے، اسلام آباد اور کراچی میں ہوگا، لیکن انیق احمد صاحب نے ریکویسٹ کیا ہے کہ لاہور کو بھی شامل کیا جائے اور اس کے بعد پھر پشاور اور کوئٹہ اور باقی ایسے ایئرپورٹس کو اگلے سالوں میں شامل کیا جائے گا۔ اس سے یہ ہوتا ہے کہ آپ کی امیگریشن اور تمام تر چیزیں اسی ایئرپورٹ پہ ہو جاتی ہیں، سعودی عرب پہنچ کے آپ کو لائنوں میں یا انتظار نہیں کرنا پڑتا، بس آپ اپنا سامان لیتے ہیں اور اپنے روم پہ چلے جاتے ہیں۔ اور سپانسرشپ کے حوالے سے انیق احمد صاحب نے بتایا کہ جیسے پچھلے سال میں ایسا تھا کہ جو لوگ سپانسرشپ کیا ہوتی ہے، جو لوگ بیرون ملک پاکستانی رہتے ہیں وہ درخواستیں جمع کروائیں یا وہ کسی اپنے پیارے کے لیے اپلیکیشن جمع کروائیں تو اس کو قرآن دازی میں شامل نہیں کیا جاتا، اور اس بار بھی انہوں نے بتایا کہ سپانسرشپ والوں کو بغیر قرآن دازی کے ہی بھیجا جائے گا۔ تو انیق احمد صاحب 5 روزہ دورے پہ سعودی عرب میں پہنچے تھے، یہ تمام تر تفصیل میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے، اور انہوں نے سعودی وزارت مذہبی امور کے ساتھ بھی ملاقات کی ہے اور توفیق بن رابع کے ساتھ بھی ملاقات کی ہے، ریاض کے اندر، مدینہ کے اندر، اور تمام تر چیزوں پہ انہوں نے تفصیل اپنی شیئر کی ہے۔ میں نے کوشش کی ہے اپنی طرف سے تمام تر چیزیں، تمام تر ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کرنے کی، اور اگر آپ کو کوئی ڈیٹیل چاہیے یا انفارمیشن چاہیے تو کمنٹ سیکشن میں درج کر دیجئے، اور میری یہی کوشش ہے کہ حج 2024 کی آنے والی جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ آئے گی وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ حج 2024 کے تمام انتظامات ٹائم سے پہلے ہو رہے ہیں، تو آپ بھی اگر ارادہ رکھتے ہیں تو آپ بھی ابھی سے ہی ارادہ مکمل کر لیں،
اور انشاءاللہ پیسوں کا انتظام اور باقی مسائل انشاءاللہ اللہ پاک اس میں سبب بنا دے گا۔ تو میری یہی کوشش ہے کہ حج 2024 کی آنے والی جو بھی اپڈیٹ ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہتا ہوں۔ اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب لازمی کر لیں تاکہ لیٹسٹ آنے والی جو بھی اپڈیٹ ہے سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ مجھے اور میری فیملی کو اپنی دعا میں شامل رکھیے گا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔